Assalamu alaikum nazreen, welcome to your own show Bhoojo To Jeeto. Main aapki host Aleena Haroon. Aaj hum hain Ammanah Mall mein, jahan pe as usual bahut zyada rush hai, bahut sare log aaye hue hain. Koshish karenge ki bahut sare logon se jo hain wo hum baatein kare, unko Lahore news ki taraf se bahut sare inaam dein, unka jo chupa hua talent hai wo screen par lekar aaye aur bas jo hai wo enjoy kare, khushiyan baante, khushiyan bakhere, to aaye logon se baatein kare. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Aapka naam? Zarfisha. Zain. Hania. Inara. Kaun si class? 1A. Aap kya karte hain? I'm an IT professional. Nice. Aur aap? Right now housewife. Very nice. Mall mein kaise aana hua? For shopping and play. Okay, जी ठीक हो गया. मुझे बताएं, मेरा आपसे क्वेश्चन है, वो कौन सा मुल्क है जिसमें तकरीबन हर दूसरे घर में ट्विंस बच्चे हैं? चाइना. नो, चाइना में सिंगल बच्चा अलाउ है, पॉसिबल ही नहीं है. होते ही वहाँ पे ट्विंस हैं मोस्टली, तकरीबन अगर आपको 80% ट्विंस नजर आएंगे वहाँ पे. हर्ड अबाउट दैट कंट्री, हमने वैसे सुना नहीं कंट्री, तो इसलिए तो पूछ रहे हैं. प्रीटी हार्ड क्वेश्चन. चले जी, क्या शेयर कर सॉन्ग. निगाहों में देखो मेरी जो है बस गया, वो है मिलता तुमसे हूबहू, हो जाने तेरी आंखें थी या बातें थी वजह, हुए तुम जो दिल की आरज़ू, तुम पास हो के भी, तुम आस हो के भी, एहसास हो के भी, अपने नहीं ऐसे हैं हमको गिले तुमसे, न जाने क्यों मीलों के है फासले तुमसे, न जाने क्यों. वेरी नाइस, बड़ी अच्छी आवाज आपकी, गाते रहते हैं? यस. कितनी दफा सुनाया आपको गाना? सो मेनी टाइम्स. वेरी नाइस. आप क्या शेयर करेंगे? वेल नाउ कोल्ड वेदर, तो मैं कार्डमम टी की रेसिपी शेयर करूँगी कि कार्डमम टी आप इजीली घर में बना सकते हैं. हम नो मोस्टली लोग जाते हैं होटल्स वगैरह में कि आप ड्राई मिल्क होता है उसको ले लें 2 स्पून एंड 1 कप ऑफ वाटर की रेसिपी बता रही हूँ. 1 कप ऑफ वाटर में 2 स्पून ड्राई मिल्क डालें, उसको मिक्स करके उसको जस्ट आपने पैन में डालना है और उसको बॉयल करें. जैसे बॉयल हो उसमें 2-3 कार्डमम इलायची डालें और उसको फिर बॉयल करें, उसको फिर इसके अंदर पत्ती डालें 1 टीस्पून, और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग चाय पीना चाहते हैं तो 1.5 टीस्पून. उसको बॉयल करें अच्छी तरह, उसको अच्छी तरह पकाएं, थोड़ी सी उसमें सौंफ ऐड कर दें, तो उसको अच्छी तरह बॉयलिंग जो वो आ जाए बॉयलिंग पे, तो फिर इसको यूज़ करें. इट्स अ वेरी गुड टेस्ट ऑफ कार्डमम टी. इसमें आप क्रीम भी थोड़ी सी ऐड कर सकते हैं. वेरी नाइस. आप लोगों ने क्या सुनाना है? I love you. Take it. I love you. You love me. We are happy family with a big, big hug and a kiss for me to you. Won't you say you love me too? Wow! Very nice, beta. The hard news ki taraf se aap logon ke liye. थैंक यू सो मच. थैंक यू. यू वेलकम जी. बहुत ही नाइस थी, फैमिली थी हमारे साथ, और कार्डमम टी की जो इन्होंने वो आपको एक रेसिपी बताई है, इट्स वन ऑफ द मोस्ट नाइस रेसिपीज, बहुत अच्छी रेसिपी है, ज़रूर ट्राई करिएगा, क्योंकि ठंड में बहुत दिल करता है पीने का, और ख़ास तौर से मैं जो हूँ वो कार्डमम टी बहुत पीती हूँ. और आपको पता है लाहौर में सबसे जो मज़े की है वो कहाँ से मिलती है? डेफिनेटली मैं ब्रांड का नाम नहीं लूँगी क्योंकि जो है हमें नहीं लेना चाहिए, खैर, लेकिन वहाँ की भी बहुत अच्छी है. और इसके अलावा जो है वो आप लोग सर्दी में गर्मी में अवॉइड क्या करें कॉफ़ी से,
सर्दियों में आप उसको अवेल कर सकते हैं, बिकॉज सर्दियों में जो है वो कॉफ़ी इतनी डेंजरस नहीं होती, मगर क्योंकि जो कॉफ़ी है वो बहुत ही सर्द इलाकों के लिए बनाई गई है, गर्म इलाकों के लिए नहीं है। तो हमारे मुल्क में सिर्फ सर्दियों में पिया करें, गर्मियों में ना पिया करें। इट कैन बी अ कॉज ऑफ हाई बीपी यानी कि ब्लड प्रेशर, सो डू अवॉइड। किस तरह से बात करते हैं? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम? समन। समन क्या करती हो? स्टडी। क्या पढ़ती हो? आई लाइक हिस्ट्री। हिस्ट्री? हिस्ट्री पसंद है, ओके। चलो जी, आज मॉल में कैसे आना? मूवी देखने के लिए। मूवी देखने? हिस्ट्री के बारे में पता है? सवाल करूँगी तो आ जाएगा जवाब? आई थिंक। चलो रहने दो, इधर आ जाओ बेटा, सामने देखो। ओके, मुझे बताओ कि टीवी पे सबसे ज़्यादा क्या पसंद है? मुझे कार्टून्स में से। कार्टून में से जान। जान वो वाले प्यारे जान, और क्या है वो जो सा करके बोलता है, क्या बोलता है? मैं जान और मेरी प्यारी मामा, मैं जान और मेरे प्यारे बाबा, दादी माँ स्वीट मरियम अकलमंद भाई, हमारी है प्यारी है स्वीट फैमिली। मैं जान और हूँ 5 साल का, जानता गीत हूँ सारे ताल का, अच्छी है प्यारी है हमारी फैमिली, मिसाली है न्यारी है सारी फैमिली। वेरी नाइस। उम्र क्या आपकी? 12 ईयर्स है। चलो जी बेटा, मुझे बताओ दुनिया में दुनिया का सबसे छोटा बर्ड कौन सा है? और कुड़िए सामने वेक, दुनिया का सबसे छोटा बर्ड कौन सा है? हमिंग बर्ड। लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए थैंक यू। जी बहुत प्यारी बच्ची थी, बहुत क्यूट सी, और उसने उम्र उसकी सिर्फ 12 साल थी, मगर उसने जो है वो बहुत ही इंफॉर्मेटिव जो है वो चीज़ आपके साथ बात शेयर की। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम? फातिमा इरफान। खदीजा बतूर। हमजा सलमान। क्या नाम है इसका? मुनीब। तीनों बहन भाई हैं? हाँ जी। ओके ठीक है। आप इनकी? मदर है। ओके, तीनों में सबसे लाडला कौन? खदीजा। क्यों? क्योंकि ये बेटी है, एक ही है अभी। ओके, सबसे शरारती कौन? मुनीब। ओके, ये बीच में डिसेंट है? बहुत ज़्यादा लग रहा है। चले जी, मुझे बताएं कि वो कौन सा मुल्क है जहाँ पे अगर आप चीज़ों की कॉपी बनाओ तो वो आपको उम्र कैद की सज़ा दे देते हैं? लाइक किसी भी ब्रांड की अगर आपने कॉपी बनाई है तो वहाँ पर उम्र कैद की सज़ा दी जाती है। रशिया। कोई हिंट दे दें? हिंट दे दूँ? बड़ी अजीब चीज़ें खाते हैं वो लोग। जापान। नाच शेयर करनी है। ओके लो बेटा, सामने देखना, इधर नहीं बेटा, टीवी में देखो। मैं तो उम्मती हूँ ऐशाए उमम, कर दे मेरी आका नजरे करम। मैं तो उम्मती हूँ ऐशाए उमम, कर दे मेरी आका नजरे करम। मैं तो बेसहारा हूँ, दामन भी है खाली। मैं तो बेसहारा हूँ, दामन भी है खाली। नबियों के नबी तेरी शान है निराली। मैं तो उम्मती हूँ ऐशाए उमम, कर दे मेरी आका नजरे करम। गम के अंधेरों ने घेरा हुआ है यूं, आका दुशीवार अब जीना बिगड़ी बना दो मेरी तय पक्के वाली। बिगड़ी बना दो मेरी तय पक्के वाली। नबियों के नबी तेरी शान है निराली। मैं तो उम्मती हूँ ऐशाए उमम, कर दे मेरी आका नजरे करम। जिसको बुलाया गया है वो ही है अर्शिब। जाकल्ला। माशाल्लाह, वेरी नाइस। और आपने? पॉइंट। The wheels on the bus go round and round, and go round and round.
all day long. The people on the bus go chat, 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 all day long. The bell on the bus go ding, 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 all day long. The driver on the bus goes ding, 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 all day long. Very nice, beta. And you will share it? I will share a tip. اگر آپ کے کپڑوں پہ چائے کا داغ لگ جائے تو اس کو فوراً ریموو کرنا نہ ہو آپ نے وقتی طور پہ تو آپ نمک وہاں رب کر دیں اور اس کو بعد میں اگر آپ واش کر لیتے ہیں تو وہ داغ ایزیلی اتر جائے گا اس کے لیے آپ کو ایفرٹ نہیں کرنی پڑے گی ویری نائس لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گئے تھینک یو سو مچ یو ویلکم جی انہوں نے جو ہے ایک بہت اچھی ٹپ جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کی کیونکہ اور اکثر کیا ہوتا ہے میرے ساتھ تو ہوتا ہے جو میں شیئر کروں گی میں چائے کے ساتھ جب بسکٹ کھاتی ہوں تو میں جب بسکٹ ڈپ کرتی ہوں جب تک میں بسکٹ منہ پہ لاتی ہوں ٹپ وہ میری شرٹ پہ گر جاتا ہے اور جو ہے وہ چائے کے جو ہے وہ داغ پڑ جاتا ہے تو کیونکہ بسکٹ تو ڈپ کرنا میں چھوڑ نہیں سکتی آئی ہیٹ کہ مجھے جو ہے وہ بسکٹ کرچ کرچ کر کے کھانا پڑے ڈپ کے ساتھ میں ہمیشہ کھاتی ہوں آئی لو اٹ تو جی مجھے تو اب اس کا جو ہے وہ حل پتہ چل گیا ہے تو آپ نے بھی ٹرائی کرنا ہے اس کے اوپر نمک لگانا ہے اور اپنے داغ کا دور بھگانا ہے کسی اور سے بات کرتے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام کیا نام ہے حنینہ حنینہ کیا مطلب ہے حنینہ جنگ حنین سے رکھا گیا رہینا اس کے سے رکھا نا ماما نے رکھا مما نے رکھا اوکے چلو جی کیا عمر ہے آپ کی میری 20 ایئرس 20 ایئرس آج مال میں آنے کی وجہ مال میں ویسے آؤٹنگ کرنے کے لیے اوکے آؤٹنگ کرنے کے لیے استعمال کیا جائے جی جی مجھے بتائیں وہ کون سا ملک ہے جو ایک بڑی تعداد میں دوسرے ملکوں کے لیے چیزیں بناتا ہے امریکہ چین کیبن گرم نے لیے کیا سناؤں گی میں کیک کی ریسیپی شیئر کیک کی ریسیپی 1 کپ میدا 4 عدد انڈے اور 1 کپ چینی اور 1 ٹی اسپون میدا اور 1 کپ میدا اور اس کو مکس کرنے کے بعد آپ اس کا پیسٹ بنائیں اور اس کو بیک کرنے کے لیے اوون میں رکھ دیں اور 30 منٹس کے بعد کیک آپ کے ریڈی ہو جائے گا گھر میں کون شوق سے کیک کھاتا ہے سب کھاتے ہیں کتنی دفعہ بنا لیتی ہوں منتھ میں 1 منتھ میں میں صرف 3 یا 4 دفعہ بنا لیتی ہوں اچھا تو یہ زیادہ موٹے نہیں ہو جاؤ گے نہیں اچھا لگتا ہے سب کو اس لیے گھر میں کون کون ہے گھر میں ماما پاپا بھابھی بھائی اور 2 بھائی ہیں ایک بہن ویری نائس اور بھی گھر میں بناتی ہوں کچھ کیک بھی پیزا بھی بنا لیتی ہوں اور کوکنگ بھی باقی کر لیتی ہوں گھر میں کھانا کون بناتا ہے موسٹلی میں ہی بناتی ہوں بھابھی بھی بناتی ہوں ویری نائس لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے تھینک یو یو ویلکم جی ناظرین انہوں نے جو ہے وہ ہمیں کیک کی یمی ممی سی جو ہے وہ ریسیپی بتائی ہے اور اس ریسیپی میں انہوں نے بتایا کہ یہ جو ہے وہ منتھ میں 4 دن کیک کھاتے ہیں موٹے ہو جائیں گے یہ لوگ بہت زیادہ ان قریب موٹے موٹے کیونکہ جو کیک ہے وہ آپ کو بہت موٹا کرتا ہے سو پلیز ایسی جو چیزیں ہیں وہ کم کھائیں پلیز اس لیے کہتی ہوں کہ جتنے آپ موٹے ہوں گے اتنے جو ہے وہ بیماریاں ہونے کے خدشات جو ہیں وہ بڑھ جائیں گے سو اپنی کیئر کریں تاکہ آپ لوگ ہیلدی رہ سکیں ہیلدی چیزیں کھائیں نا یار سردی آ گئی ہے سوپ کھاؤ یخنی پیو سوپ پیو یخنی پیو اس طرح کی چیزیں کھاؤ وہ بہت ہیلدی ہیں ایز کمپیئر کے اس طرح کی چیزیں کھانے کے کسی اور سے بات کرتے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام آپ کا نام ماہم صوبیہ کیا کرتی ہیں ہاؤس وائف ہوں کون سی کلاس میں 6 چلو اپنے بال دکھاؤ گھومو نائس کیا لگاتی ہیں ماشاء اللہ نیچرلی نیچرلی ہیں ایسے تھے جو اب خراب ہو چکے ہیں اچھا ماما کے ٹھیک ہو گیا کیسے ہوئے خراب ویسے ہی وہ پولوشن سے اور ڈسٹ وغیرہ سے اس طرح ان چیزوں سے اور پھر وہ پریگنینسی کے بعد وہ میڈیسنز اور سی سیکشنز ہونے کے بعد ڈیمیج ہو جاتے ہیں نا افیکٹ ہو جاتے ہیں ایسا ہی ہے چلیں جی سوال کرتے ہیں ٹھیک ہے مجھے بتائیں کہ وہ کون سا ملک ہے جہاں پہ کبھی یعنی کہ وہ ایک وقت ایسا بھی آتا ہے کہ سورج جو ہے وہ صبح کے 10 بجے رائز ہوتا ہے یہ وہاں پہ جہاں اسپین میں اسپین میں ہوتا ہے نا یورپ کون سی جگہ بتاؤ نا اٹلی نہیں ملی سو
میرے وطن کے عقیدتے اور پیار تجھ پہ نثار کر دوں، میرے وطن کے عقیدتے اور پیار تجھ پہ نثار کر دوں، محبتوں کے یہ سلسلے بے شمار تجھ پہ نثار کر دوں، میرے وطن تیری محبت میں موت آئے تو اس سے بڑھ کر نہیں ہے خواہش، خزاں سے تجھ کو بچا کے رکھوں، بہار تجھ پہ نثار کر دوں، میرے وطن Very nice. کہیں اسکول وغیرہ میں پڑھا تھا؟ پوزیشن پارٹیسپیٹ کیا تھا نا، مجھے لگ رہا تھا کیونکہ تم بڑی فیلنگ جیسے سے کر کے پڑھی تھی. اور آپ کیا شیئر کریں؟ میں آج یہ شیئر کروں کہ جیسے کہ آج کل جیسے ونٹر ہے اور ونٹر میں گرین ٹی کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں، جو آپ کے تھروٹ کو سکون دے گا اور نزلے زکام سے بھی بچوں کو بچائے گا. جیسے کہ آج کل بہت اسموگ آ رہی ہے جو بہت ڈینجرس ہے ہمارے لیے، تو آپ جب بھی کوئی ایمرجنسی ہو تو تب باہر جائیں، اور وہ بھی ماسک لے کے جائیں، اور بس یہی. اور زیادہ سے زیادہ موٹے کپڑے پہنیں، وارم کپڑے پہنیں تاکہ آپ کو سردی نہ لگے، کیونکہ نا یہ اسموگ بہت ڈینجرس ہے ہمارے لیے. ویری نائس. لاہور نیوز کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے گیا. تھینک یو. یو ویلکم. جی بہت ہی زیادہ جو ہے وہ کیوٹ سی بچی تھی ہمارے ساتھ، اور اسموگ بہت ڈینجرس ہے اس نے ہمیں بتایا. اتنی بھی ڈینجرس نہیں ہے اگر آپ اس کا خیال رکھیں. سو کے اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ چلتی رہتی ہیں جب آپ ایک لیونگ ہیں جیسا ملک میں ہیں، جتنا آپ لوگ گند ڈالتے ہیں ایسی چیزیں تو ہوں گی یو نو. تو اس میں بس آپ نے کیا کرنا ہے، اپنے فیس کو کور رکھنا ہے. اور بالکل بچی نے بہت اچھے طریقے سے جو ہے وہ ملی سانگ پڑھا. آئی لائک ہر کانفیڈنٹ. تو بچوں آپ لوگ بھی جو ہے وہ کانفیڈنٹ ہو جاؤ، اور اس طرح کے آ کے ہمارے پاس ضرور چیزیں شیئر کیا کرو، کیونکہ بچے جتنے کانفیڈنٹ ہوں گے وہ اتنے اچھے طریقے سے پڑھ سکیں گے اور آگے جا کے اپنا نام بھی بنا سکیں گے. جی ناظرین، ٹائم ہو کیا ہے ایک بریک کا، سولہ سوا بریک.